السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عزیز ناظرین، جمائی یعنی کہ جمائی لینا، یہ زیادہ کھانے، نفس اور طبیعت کے بوجھل ہو جانے یعنی کہ طبیعت کے اکتا جانے اور سست پڑ جانے کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے، جو کہ انسان کو کاہل اور غافل بنا دیتی ہے۔ جمائی کے وقت انسان کا چہرہ اپنی اصلی حالت پر باقی نہیں رہتا، جس کی وجہ سے شیطان خوش ہو جاتا ہے کہ اب انسان اپنی اصلی حالت میں نہیں ہے، اب وہ عبادتوں میں اور دوسرے ضروری کاموں کے کرنے میں غفلت برتے گا، کاہلی اور سستی اس کے اندر آ جائے گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری زندگی کو کامل، مکمل اور کامیاب بنانے کے لیے زندگی کے ہر چھوٹے بڑے عمل اور کام کے آداب اور طریقے بتائے ہیں، جن کے کرنے پر ہمیں ثواب بھی ملے گا، فائدہ بھی ہوگا۔ ان آداب میں ایک جمائی لینا ہے، جمائی کے آداب بھی بتائے ہیں۔ یہ بات الگ ہے کہ ہم اسے چھوٹا سمجھتے ہیں، لیکن اسلام نے ہمیں اس کے آداب بھی بتائے ہیں، تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اس کے آداب معلوم کریں اور اس پر عمل کریں۔ جمائی کے آداب، ان آداب میں پہلا ادب، جب کسی کو جمائی آئے تو اسے جہاں تک ہو سکے ہمیں روکنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آپ اپنے دونوں جبڑوں کو مضبوطی سے دبا کر جمائی کو روک سکتے ہیں، یہ پہلا طریقہ ہے، اس طرح کر کے۔ یا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے دونوں ہونٹوں کو دانتوں سے دبا کر جمائی کو روک سکتے ہیں، اس طرح دونوں کو اس طرح دبائیں تو جمائی رک جائے گی۔ اگر ان دونوں طریقوں سے جمائی نہیں رک رہی ہے تو پھر ان آداب میں دوسرا ادب یہ ہے کہ اگر جمائی بے قابو ہو جائے، نہ رکے، تو پھر آپ اپنے منہ پر لیفٹ ہینڈ کا اوپر کا حصہ رکھ لیں، اس طرح۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب کسی کو جمائی آئے تو منہ پر اپنا ہاتھ رکھ لے، کیونکہ شیطان منہ میں داخل ہو جاتا ہے۔ اپنا لیفٹ ہینڈ اس طرح رکھ لے۔ دیکھیے، منہ کو ڈھانپنے اور منہ پر ہاتھ رکھنے کی بات جہاں تک ہے، یہ تو عام حالات میں حکم دیا گیا، لیکن اگر نماز میں ہیں آپ اور نماز میں قیام کی حالت میں ہیں، آپ کو جمائی آ رہی ہے، تو حکم یہ ہے کہ آپ اپنے رائٹ ہینڈ کے اندرونی حصے کو اپنے منہ پر رکھ لیں، اس طرح۔ ہاں، اگر آپ قیام کے علاوہ نماز کے دوسرے ارکان ادا کر رہے ہیں تو پھر حکم یہ ہے کہ آپ اپنے لیفٹ ہینڈ کے اوپر کے حصے کو اپنے منہ پر اس طرح رکھ لیں۔ ان آداب میں تیسرا ادب، جمائی کے وقت ہا ہا کی آواز نہیں نکالنی چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب انسان جمائی کے وقت ہا ہا کرتا ہے تو شیطان قہقہے لگاتا ہے، خوش ہوتا ہے۔ یہ عام حالات کی بات تھی کہ ہا ہا کی آوازیں نہیں نکالنی چاہیے، لیکن ہمیں نماز میں خصوصاً جمائی کو جہاں تک ہو سکے روکنا چاہیے۔ اگر آپ نماز میں ہیں اور آپ کی احتیاط کے باوجود آپ کے منہ سے بے جھجک آوازیں نکل رہی ہیں، آپ اسے نہیں نکال رہے ہیں، وہ خود سے نکل رہی ہیں، تو آپ کی نماز فاسد نہیں ہوگی۔ ہاں، اگر آپ بے احتیاطی برت رہے ہیں اور آپ کی بے احتیاطی کی وجہ سے آپ کے منہ سے کچھ آوازیں نکل رہی ہیں اور وہ آوازیں ہا ہا یا پھر آہ آہ کی شکل لے رہی ہیں، اس طرح کی آوازیں نکل رہی ہیں، تو پھر آپ کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ یعنی کہ اگر آپ نے احتیاط کی، اس کے باوجود آوازیں نکلی ہیں، تو نماز فاسد نہیں ہوگی۔ اگر احتیاط نہیں کی، بے احتیاطی کی وجہ سے آوازیں نکل رہی ہیں اور وہ آہ آہ یا پھر ہا ہا کی شکل لے رہی ہیں، تو پھر آپ کی نماز فاسد ہو جائے گی، آپ کو پھر سے نماز لوٹانی پڑے گی۔ تو عزیز ناظرین، ہم نے اس ویڈیو میں آپ کو جمائی کے آداب بتائے ہیں۔ اگر شارٹ فارم میں اسے دیکھا جائے تو عام حالات میں اگر آپ کو جمائی آتی ہے تو آپ پہلے اسے دو طریقوں سے روک سکتے ہیں۔ پہلے تو آپ اپنے دونوں جبڑوں کو اس طرح بند کر کے اسے روک سکتے ہیں، یا دونوں ہونٹوں کو آپ دانتوں سے دبا کر اسے روک سکتے ہیں، یہ دونوں طریقے۔ اگر پھر بھی جمائی نہیں رک رہی تو پھر آپ اپنے لیفٹ ہینڈ کے اوپر کے حصے کو اپنے منہ پر اس طرح رکھ سکتے ہیں۔ اور پھر اس کے علاوہ یہ تو عام حالات میں ہے، نماز میں اگر آپ کو جمائی آ رہی ہے تو اگر آپ قیام میں ہیں تو رائٹ ہینڈ کے اندرونی حصے سے آپ اپنے منہ کو اس طرح ڈھانک لیں۔ اگر قیام کے علاوہ دوسرے ارکان میں ہیں
تو آپ اپنے لیفٹ ہینڈ کے اوپر کے حصے سے اپنے منہ کو اس طرح ڈھانک لیں۔ آخر میں پھر یہ کہا گیا ہم ویڈیو میں کہ اگر آپ ہاں کی آوازیں نہ نکالیں، عام حالت میں بھی اور نماز میں بھی، آپ نماز میں ہیں، اگر ہاں کی آوازیں احتیاط آپ نے کی لیکن پھر بھی نکل رہی ہے تو نماز فاسد نہیں ہوگی۔ اگر آپ نے احتیاط نہیں کی، احتیاط نہ کرنے کی بنا پر آپ کے منہ سے آوازیں نکل رہی ہیں اور وہ ہاں یا پھر آہ بن رہی ہیں، تو پھر آپ کی نماز فاسد ہو جائے گی، آپ کو لوٹانا پڑے گا۔ تو آپ کو اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، ہمارے چینل زاد مسلم کو سبسکرائب کیجئے۔ اسی طرح آپ کے ذہن میں اور بھی ٹاپکس آ رہے ہیں، اگر آپ کو کسی اور موضوع پر، کسی اور ٹاپک پر ویڈیو ہونا ہے تو آپ اس ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنی رائے ظاہر کریں، انشاءاللہ العزیز ہم کوشش کریں گے کہ اس پر ویڈیو بنائیں۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔